کا آغاز ہو چکا ہے کلام ربانی سے. میں بغیر کسی تمیز کے آواز دوں گا. علی وارث سلموں کی خدمت میں آئے اور بارگاہ امام نظرانہ کے لیے پیش کریں صلوات پڑھیں محمد و آل محمد پر. کٹ کے بھی حسین کا پڑھتا ہے آیتیں, نیزہ سر حسین کا منبر بنا ہوا, ہر ظالموں نے شیخ کا جلایا تو کیا ملا, ہر گھر میں حسین کا ایک گھر بنا ہوا ہے. سلوات الفت ہے میری نسل پرانی حسین سے, الفت ہے میری نسل پرانی حسین سے, پائی ہے میرے خون روانی حسین سے, بچپن میں میری ماں نے سبق یہ دیا مجھے, بچپن میں میری ماں نے سبق یہ دیا مجھے, کھانا علی سے ملتا ہے پانی حسین سے. کون کہتا ہے کہ پانی ترستے ہیں حسین, ان کے ہوٹوں کو ترستا تھا پیاسا پانی. آئیے میں بغیر کسی تمیز کے گزارش کروں گا زمان سلم اور خدمت مائیں اور نظر آئے کبھی صلوات پڑھیں محمد و آل محمد پر. دن ڈوب گیا راتوں کے تارے ٹوٹے, دن ڈوب گیا راتوں کے تارے ٹوٹے, امید کے تار تار سارے کے سارے ٹوٹے, کیا حال ہوا ہوگا دن زینب کا, ایک ایک کر کے سارے سہارے ٹوٹے. اگر حسین کے غمخوار بن سکو تو بنو, اگر حسین کے غمخوار بن سکو تو بنو, جو خاک پر ہے عزادار بن سکو تو بنو, کرو نہ فخر کہ تم سے ہے زینت مجلس, کرو نہ فخر کہ تم سے ہے زینت مجلس, ہو سکے تو عابد بیمار بن سکو تو بنو. سلوات میں گزارش کروں گا غازی عباس سلموں کی خدمت میں آئے اور نظر میں رکھ کے پیش کریں صلوات پڑھے محمد و آل محمد پر. عباس جری جیسا کوئی شیر نہیں ہے, عباس جری جیسا کوئی شیر نہیں ہے, حیرن میں مگر ہاتھ میں کوئی شمشیر نہیں ہے, دریا پہ علم رکھ کے کائے ساتھ کے بچے, دریا پہ علم رکھ کے کائے ساتھ کے بچے, جن ہے تیرے باپ کی جاگیر نہیں ہے, جن ہے تیرے باپ کی جاگیر نہیں. صلوات خود الٹا بیان دینے لگا, خود الٹا بیان دینے لگا, بے صبر بیان دینے لگا, سن کے خود پر تمہارے اے سجاد, بے نمازی اذان دینے لگا, بے نمازی اذان دینے لگا. سلوات زبان نر گئے آدھا میں جس گلی کھولی, زبان نر گئے آدھا میں جس گلی کھولی, علی کی لاڈلی بیٹی عزیز سے بولی, وقار سب تصویر پنجتن ہوں میں, ادب سے بات کر عباس کی بہن ہوں میں, ادب سے بات کر عباس کی بہن ہوں. سلوات اتنی کو سرائی کو تو پھوڑ کے دیکھو, اتنی کو تو سرائی کو پھوڑ کے دیکھو, میں شیر کا بچہ ہوں مجھے چھیڑ کے دیکھو, میں شیر کا بچہ ہوں مجھے چھیڑ کے دیکھو. میں گزارش کروں گا ایشو سلموں کی خدمت میں آئے اور نذرانہ عقیدت پیش کریں صلوات پڑھیں محمد و آل محمد پر. تو پوچھتے نبی سے اترا نہ جب تک تیرا حسین, سجدے کا طور دے کے عبادت رکی رہی, یا یوں کہوں کہ دل بھرے زہرا کے واسطے, خلا کے دو جہاں کی عبادت رکی رہی. جب تصور سے کام لیتا ہوں, اپنے ساقی سے جام لیتا ہوں, لڑکھڑاتے ہیں جب قدم میرے, ان کو دامن کو تھام لیتا ہوں. سلوات پڑھے محمد والے محمد. امان سلاموں کی خدمت میں وائے اور نظرانے عقیدت پیش کریں صلوات پڑھے محمد والے محمد پر. کلو این حسیری تا زندگی کہیں گے, کلو این حسیری تا زندگی کہیں گے, جو بات تم کہو گے ہم بھی وہی کہیں گے, لیکن برد محشر ایک لفظ کو بدل کے, تم یا خدا کہو گے ہم یا علی کہیں گے. سلوات
दिल की दुनिया में भी एक काबा बनाना चाहिए, दिल की दुनिया में भी एक काबा बनाना चाहिए, जश्ने मौलूद अरंग उसमें बनाना चाहिए, जश्ने मौलूद अरंग उसमें बनाना चाहिए, पहले कजियो कर लो हजियो हजर को रिसालत को अदा, सुनते हैं मकलूस को हज पे ना जाना चाहिए। मैं आवाज़ दूंगा शावेस सलमों के मन वायो नजर आते पेश करें सलवात पढ़े मोहम्मद वाल नारे सलवात। जिंदा कब हुसैन का ये मौजजा भी है, जिंदा कब हुसैन का ये मौजजा भी है, इश्क हुसैन दर्द भी है और दवा भी है, होता है रहमतों का नजूर उस मकान पर जिस घर में कुरान के साथ साथ फर्श अदा भी है, वही पूरे सिरा से गुजरेंगे जिनके पास कुरान के साथ साथ हदीसे किसा भी है, अब जिसके पीछे चाहे चले उम्मत रसूल करबो वला में हुर भी है और हुरमुला भी है, नाम अजीद हो गया दुनिया से बेनिशान, जिंदा मगर आलम भी और ताजिया भी है।